بلا بھی سکتے ہیں, بلا بھی سکتے ہیں اور وہ آ بھی سکتے ہیں. دوریوں کو مٹانا حضور جانتے ہیں. مدینے سے بلاوا آ رہا ہے, مدینے سے بلاوا رہا ہے. الحمدللہ مدینے سے بلاوا رہا ہے, مدینے سے دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے, میرا دل یہاں مرضی چلتی کسی کی, یگا مرضی نہیں چلتی کسی کی. کیونکہ مدینے والا ہی بلوا رہا ہے, نصیر اپنی کوشش نہیں کام آتی, بلاتے ہیں خود تاجدار مدینہ. مدینے والا ہی بلوا رہا ہے, میرا اپنے ساتھ لے جا, میرا دل بھی تو اپنے ساتھ لے جا, اکیلا کیوں مدینے جا رہا ہے. جن دوستوں کی آنکھیں نم ہیں میں ان کے لیے شعر پیش کر رہا ہوں, یہ نمی ایسے نہیں آ جاتی. نمی آنکھوں کی یہ بتلا رہی ہے, نمی آنکھوں کی بڑھتی جا پھر بلاوا آ رہا ہے, یقین پھر بلاوا آ رہا ہے. تیری آنکھیں بتاتی ہیں تیری منزل مدینہ ہے, غمِ فرقت رلاتا ہے
مدینہ یاد آتا ہے تو آنکھیں بھیگ جاتی ہیں مدینہ یاد آتا ہے تو آنکھیں بھیگ جاتی ہیں کوئی روتا ہے تو بھر آتی ہیں آنکھیں میری میں سمجھتا ہوں مدینہ اسے یاد آتا ہے یقیناً پھر بلاوا آ رہا ہے کر رہا ہوں پانچواں شعر اور اللہ کریم اس ہستی کے صدقے ہمیں بار بار مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرمائے پانچواں شعر آفاقی شعر یہ چکی یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے یہ چکی سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ ساجدہ زاہدہ یا سیدہ یا فاطمہ جتنا لنگر کھا رہا ہے زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے ہم پہ صدقہ غرام عارف ہم ہم سیدوں پہ صدقہ غرام ہے عارف جن پہ صدقہ جن پہ صدقہ غرام ہے عارف وہ بھی زہرا کا صدقہ کھاتے ہیں کیونکہ یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے جتنا لنگر کھا رہا ہے جن پہ صدقہ جن پہ صدقہ حرام ہے عارف وہ بھی زہرہ
جن پہ صدقہ حرام ہے عارف وہ بھی زہرا کا صدقہ کھاتے ہیں. کچھ اسی حوالے سے شعر دیکھیے. چوم کر چوم کر چوم کر لنگر زہرا کو اٹھا لیتے ہیں. چوم کر چوم کر لنگر زہرا کو اٹھا لیتے ہیں. یہ وہ صدقہ ہے یہ وہ صدقہ ہے جو سادات بھی کھا لیتے ہیں. کیونکہ یہ چکی سے رہی ہے زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے. اور پھر مدینہ پاک کی بات آئی, اللہ سب کو مدینے لے جائے. اور پھر جب جائیں تو جانا کیسے ہے؟ ہم نے جو بزرگوں سے سیکھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضری کیسے دینی ہے, سب سے پہلے گورنر مدینہ سید الشہداء حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سب سے پہلے ان کی بارگاہ میں حاضر ہوں. پھر وہاں سے ہوتے ہوئے کہاں آنا؟ جنت البقیع شریف. سیدہ پاک سلام اللہ علیہا آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوں, اور پھر حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوں مقبول حاضری کے لیے. سنیے. کہیں گے مصطفیٰ قدموں سے لگ جا, کہیں گے مصطفیٰ قدموں سے لگ جا, کیونکہ درِ زہرا سے ہو کر آ رہا ہے. درِ زہرا سے ہو کر آ رہا ہے. زبیبِ صدقے زمانے بھر میں عزت پا رہا ہے. اور اس شعر پہ ختم کر رہا ہوں. یقیناً اس جنتی ثنا خان کا نام آئے گا تو آپ کا دل ٹھر جائے گا. ہاں اللہ کریم بے پناہ درجات بلند فرمائے. ہے خالد صحیح. دیکھیں میں تھا نہیں کہہ رہا, ہے خالد تھا تو بندہ اسے کہتے نا کہ جس کا ذکر ہی نہ رہے. کون سی ایسی محفل ہے جس میں ان کا ذکر نہیں ہو رہا ہے؟ ہے خالد سیدا زغرات کا ناک
کنا کہ وہ دیکھو سوئے جنت جا رہا ہے, وہ دیکھو سوئے جنت جا رہا ہے. کیا کہتا جا رہا ہے, اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے, اپنی